पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नई हिकमत अमली, नून लीग की हुकूमत में शामिल होने से इनकार, आईनी ओहदे हासिल करने के लिए इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला, बिलावल भुट्टो का एमक्यूएम पाकिस्तान के खिलाफ सख्त रवैया। पीटीआई ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और एमक्यूएम समेत किसी से भी बात करने से इनकार कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साफ बात के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आपसे यही गुजारिश होगी कि आप थिंक टीवी HD चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। और अब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक तुर्क का जो पत्ता फेंका है वो ये है कि वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में शामिल भी नहीं होगी और मुस्लिम लीग नून का वजीर आजम बनाने के लिए, मुस्लिम लीग नून के वजीर आजम के लिए नामजद उम्मीदवार को वोट देगी। ताहम वफाकी काबीना में शामिल नहीं होगी, वजारतें नहीं लेगी, जबकि जो आईनी ओहदे हैं जिसमें सदर पाकिस्तान का ओहदा, चेयरमैन सेनेट का ओहदा और स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा, इन तीनों ओहदों के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाकायदा अपने उम्मीदवार खड़े करेगी और ये तीनों ओहदे जो है बजाय के मुस्लिम लीग नून से भीख के जरिए हासिल करे, इलेक्शन के जरिए हासिल करेगी। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो ने इन तमाम अपनी हिकमत अमली का ऐलान करते हुए इस बात की ख्वाहिश का इजहार भी किया कि उनकी ख्वाहिश है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो मुल्क के सदर बने। तो नाज़रीन, बड़ी गंभीर सूरत हाल है। इनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी मशावरत की, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का अजलास हुआ और अब तक ये मुख्तलिफ खबरें आ रही थी कि जनाब हुकूमत साजी के लिए एक फार्मूला तय किया जा रहा है या डिस्कस हो रहा है, जिसका गो के मुस्लिम लीग नून की मरियम औरंगजेब ने तो इनकार किया, लेकिन जाहिर है कि इससे इनकार मुमकिन नहीं था। यही डिस्कस होता रहा कि जी पहले वजीर आजम जो है वो 3 साल का हो, फिर 2 साल के लिए दूसरी पार्टी का वजीर आजम हो। अब पहले कौन वजीर आजम बनेगा, दूसरी में कौन बनेगा और फिर कौन कौन से ओहदे किसको जाएंगे, फार्मूला तय हो रहा था। लेकिन आखिरकार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो मुल्क के मौजूदा जो सूरत-हाल है मुल्क की, खुसूसन मुल्क को जो माशी बहरान दरपेश है और इस माशी बहरान के अंदर न तो मुस्लिम लीग नून के पास इसका कोई हल है, कोई पॉलिसी है, कोई विजन है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी यकीनन कोई हल, पॉलिसी या विजन नहीं है। और जो भी हुकूमत बनाएगा, जिस जमात का भी वजीर आजम होगा, उसके लिए इन हालात में मुल्क चलाना और माशी बहरान को हल करना, IMF से जो है वो मामलात जो है वो मुस्बित अंदाज में तय करना और मुल्क को एक सही सिमत में ले जाना जो है बहुत ही कठिन, खास तौर पे जो महंगाई के जिन को बोतल में बंद करना, वो किसी के भी बस की बात नहीं है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन तमाम मसाइल को देखते हुए अपना दामन जो है वो हुकूमत से इस अंदाज में बचाया है कि वो मुस्लिम लीग नून के वजीर आजम के उम्मीदवार को वोट भी देंगे, लेकिन कैबिनेट में शामिल नहीं होंगे, लेकिन जो आईनी ओहदे हैं उसमें वो अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। तो ये बात बिल्कुल तय है कि जब किसी जमात की भी जो है वो अक्सरियत नहीं है, कोई जमात हुकूमत नहीं बना सकती जब तक कि एक दूसरे के साथ ताउन ना करे। यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को जो है वो सिर्फ वोट देना चाहती है वजीर आजम का। लेकिन अगर वो जो आईनी ओहदे हैं जिनका दायरे इलेक्शन होगा, सदर पाकिस्तान का ओहदा है, चेयरमैन सेनेट का ओहदा है और स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा, लेकिन इन ओहदों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उम्मीदवार खड़े करने की जो इरादा रखती है, लेकिन वो मुस्लिम लीग नून या दीगर जमातों के ताउन के बगैर कैसे कामयाब हो सकती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इतने नंबर नहीं है कि वो सदर पाकिस्तान का ओहदा तनहा अपने वोटों की बुनियाद पर हासिल करे, चेयरमैन सेनेट का ओहदा तनहा अपने वोटों की बुनियाद, इसी तरह कौमी असम्बली के स्पीकर का, तो लाजमन उसे मुस्लिम लीग नून की हिमायत जो है वो लेनी पड़ेगी। तो यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब वजीर आजम के ओहदे के लिए मुस्लिम लीग नून को वोट देगी, उनकी हिमायत करेगी, तो इसके बदले में जो आईनी ओहदे
ان پر ان کی حمایت لے گی۔ اس طرح ایک جانب جہاں یہ تاثر بن رہا تھا کہ جناب مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنا وزیر اعظم لانا چاہتی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ صدر پاکستان کا، چیئرمین سینٹ کا اور اسپیکر قومی اسمبلی کا عہدہ لینا چاہتی ہے، تو اس سے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ایک نیگیٹو میسج جو ہے وہ جا رہا تھا کہ جناب پیپلز پارٹی جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کا عہدہ دے کر جو وہ اہم، لیکن اب پیپلز پارٹی نے اس کو آپ یوں کہے کہ کان چاہے ادھر سے پکڑے یا ادھر سے پکڑے، بات ایک ہی ہے، بجائے اس کے کہ وہ مسلم لیگ نون سے جو ہے وہ کسی ایگریمنٹ کے ذریعے یہ عہدے لے، لیکن ایک ظاہر یہ غیر اعلانیہ معاہدہ یہ ضرور ہوگا کہ جناب اگر ہم آپ کو وزارت عظمیٰ کا ووٹ دے رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں، تو جب ہم الیکشن میں کھڑے ہوں گے تو آپ اپنے امیدوار کھڑے نہ کریں صدر کے لیے، چیئرمین سینٹ کے لیے اور اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے، یا اور ہمیں سپورٹ کریں۔ تو یہ ایک ہی بات ہے کہ چاہے آپ کان ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں، وزیر اعظم جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا، اور بقیہ جو آئینی عہدے ہیں صدر پاکستان، چیئرمین سینٹ اور جو اسپیکر قومی اسمبلی ہے وہ ظاہر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ اور اسی طرح جو اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ حکومت میں نہ ہوتے ہوئے ایک اپوزیشن کا کردار بھی ادا کرنے کی خواہش رکھتی ہے، اور لگتا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہے جو وزیر اعظم بننے کی خواہش رکھتے تھے، جب وہ وزیر اعظم نہیں بنیں گے تو وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کریں گے، اور مسلم لیگ نون کی ملی بھگت سے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بننے کا بھی ضرور جو ہے وہ خواہش کا اظہار کریں گے۔ تو اس طرح جو قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ ایک جانب تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ سے مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم آئے گا، دوسری جانب قومی اسمبلی کے اندر جو اپوزیشن ہوگی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی، بلاول بھٹو اپوزیشن لیڈر ہو سکتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ حق بھی حاصل ہوگا کیونکہ وہ کیبنٹ میں نہیں ہوگی، وزارتیں نہیں لے گی، تو وہ مسلم لیگ نون کی جو پالیسیاں ہیں اور جو ان کے اقدامات ہیں وہ یا جو ان کی جو جس طرح کی جو خامیاں ہیں وہ اس پر کھل کر تنقید کر سکے گی۔ لیکن جو ایک سب سے زیادہ جو جس نمبر حاصل کرنے والی جو جماعت ہے پی ٹی آئی، اس کے جو آزاد امیدوار ہیں، کیونکہ وہ آزاد ہیں اور زیادہ تر اس بات کا امکان ہے کہ کئی آزاد امیدواروں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ ادھر ادھر ہو جائے گی، تو اب جتنے بھی بچیں گے اس کی تعداد اتنی بڑی نہیں ہوگی کہ وہ کوئی اپوزیشن جو ہے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر جو ہے ان کے طور پر یا اپوزیشن کے طور پر کردار ادا کر سکیں یا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین۔ تو یہ اس طرح پیپلز پارٹی نے اور مسلم لیگ نون نے غالباً مل کر یہ ایسا کیا ہے تاکہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بننے کا بھی موقع نہ ملے اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بننے کا بھی موقع نہ ملے، اور پی ٹی آئی کے جتنے لوگ بھی رہ جائیں گے وہ پھر بالکل ایک طرح سے وہ کوئی بھی کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کر سکیں گے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے جو ایک فیصلہ کیا ہے، جس کا ایک باقاعدہ پریس ریلیز جو ہے انہوں نے جاری کیا ہے، اس پریس ریلیز کے ذریعے انہوں نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ وہ کسی جو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم سمیت کسی سے تعاون نہیں کریں گے۔ البتہ انہوں نے اس بات کا ضرور عندیہ دیا ہے کہ ان کا اگر تعاون ہوگا تو وہ ایم ڈبلیو ایم اور جماعت اسلامی کے ساتھ ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک پی ٹی آئی نے بحیثیت جماعت، چونکہ بحیثیت جماعت پی ٹی آئی اس وقت نہیں ہے ایوان میں، آزاد امیدوار ہیں، اور ابھی کہیں آئندہ دنوں میں نظر بھی نہیں آتا، کیونکہ اب پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار ہیں ان کو فیصلہ کرنا ہے 3 دن کے اندر اندر، نوٹیفیکیشن بھی وہ ہو چکا ہے، تو لہذا بہت کم وقت رہ گیا ہے کہ ان کو کوئی نہ کوئی پارٹی جوائن کرنی ہے۔ تو ممکن ہے کہ وہ جو 2 جماعتیں ہیں یا 3 جماعتیں ہیں ان میں سے کوئی ایک جماعت وہ جوائن کر لیں، اور ان کو وہ جو مخصوص نشستوں والا معاملہ ہے وہ اس کے ذریعے انہیں حاصل ہو جائے، لیکن اس پر بھی ابھی کوئی واضح جو ہے صورتحال سامنے نہیں ہے۔ تو لیکن پی ٹی آئی نے جس قسم کا جو پریس ریلیز جاری کیا اس میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی پہ شدید الزامات لگائے، اور بلاول بھٹو کو جو انہوں نے زرداری کا فرزند کہا ہے، اور اسی طرح مسلم لیگ نون پہ کہ یعنی وہ کسی صورت بھی جو ہے نہ تو مسلم لیگ نون سے ملنا چاہتے ہیں یا ان کی کسی قسم کی مطلب کوئی نرم گوشہ سیاست میں جمہوریت کے اندر ایک جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ساری جو قدورتیں ہیں، وہ ساری جو مخالفتیں ہیں، وہ ساری جو محاذ آئی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ اگر آپ حکومت میں بھی ہو تو آپ کو اپوزیشن کے ساتھ مل کر چلنا پڑتا ہے۔ لیکن لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے جو ہے وہ اب تک کچھ سیکھا نہیں ہے،
जिस तरह उन्होंने जब 2013 में इलेक्शन हुए थे तो इमरान खान ने जो रवैया उस वक्त भी इसी तरह का अख्तियार किया था, नेगेटिव। फिर 2018 के इलेक्शन में भी जब वो कामयाब हो गए, वो कि उन्होंने इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर हुकूमत बनाई, लेकिन उन्होंने वही जो उनका एक बयानिया था चोर डाकू का, नवाज शरीफ चोर, जरदारी चोर, और फिर उन्होंने जब एक अपोजिशन लीडर के तौर पे शहबाज शरीफ साहब आके बैठ गए और उन्होंने बाकायदा पेशकश की कि चले जी हम मुल्क को माशी बहरान से निकालने के लिए एक मिसाक माशियत जो है वो कर लेते हैं और एक हम ताउन करेंगे, हम अपोजिशन में रहेंगे, आप हुकूमत करें। लेकिन जमहूरियत जो है वो एक पहिए से तो नहीं चलेगी जमहूरियत की गाड़ी, दो पहिए लाजमन है किसी भी गाड़ी के चलने के लिए। लेकिन इमरान खान साहब ने वहां भी अपोजिशन लीडर को न सिर्फ मानने से इनकार किया, उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन का ओहदा देने से इनकार किया, उनसे हाथ मिलाना तो क्या आंख मिलाना गवारा नहीं किया। और ये रवैया उनका पूरा 4.25 साल रहा, वो अपोजिशन को मानने को तैयार नहीं रहे। और अब भी उनका जो वो जेल में है गोके, क्योंकि सारी हिदायतें उनकी आ रही हैं, तो अब भी उनका वो एक गैर मुफाहिमाना रवैया है, जो कोई गैर लचकदार रवैया है। तो ये रवैया जाहिर है कि सियासत में, जमहूरियत में इंतहाई जो है वो इंतहा पसंद रवैया है। और ये रवैया जाहिर है कि जमहूरी निज़ाम के को आगे चलने देने में जो है इंतहाई रुकावटों का रवैया कहलाएगा और इंतहाई नुकसानदेह कहलाएगा। दूसरी जानिब जो बिलावल भुट्टो साहब हैं, उन्होंने एक जानिब मुस्लिम लीग नून के जो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं उनकी हिमायत का तो ऐलान कर दिया, वोट देने का तो ऐलान कर दिया, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान जिसने सिंध से, जो सिंध की दूसरी बड़ी सियासी जमात है और बहुत बड़े पैमाने पर वाज़ेह कामयाबी हासिल की है, एमक्यूएम पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो इंतहाई जहरीला उन्होंने बयान दिया है बिलावल भुट्टो साहब ने। और बिलावल भुट्टो साहब का ये कहना है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने इंतहा पसंदी से काम लिया है और एमक्यूएम का जो अस्करी विंग है आज़ाद कराया गया है वो। और एमक्यूएम, उनका कहना है बिलावल भुट्टो का कि एमक्यूएम को 1000 नशिस्तें भी दे दें लेकिन वो अमन पर समझौता नहीं करेंगे, कराची के अमन पर समझौता नहीं करेंगे। तो ये बड़ा उन्होंने सख्त स्टैंड लिया है, जिससे अंदाज़ा होता है कि वो जो एक नवाज शरीफ साहब ने एक जो पहली जो वो बात की थी और उसमें उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से कहा था कि जनाब मैं शहबाज शरीफ साहब को ड्यूटी लगा रहा हूँ कि वो सबसे राब्ते करें और पीपल्स पार्टी से एमक्यूएम की मुसाहलत कराएं। तो पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम से मुसाहलत का दरवाज़ा जो है बंद कर दिया है। देखिए, पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है, सियासत में दरवाजे बंद नहीं होते, सियासत में इंतहा पसंदी नहीं होती। एक जानिब तो बिलावल भुट्टो साहब जो है वो एमक्यूएम पाकिस्तान को जो है वो इंतहा पसंदी जो की करार दे रहे हैं उसकी, दूसरी जानिब खुद बिलावल भुट्टो साहब उनसे कहीं ज़्यादा इंतहा पसंदी का सबूत दे रहे हैं। और उनके नताइज जो है वो जैसे जब आपके भी पूरे मुल्क में जिस किस्म के नताइज आए ये सबके इल्म में है, लेकिन जब आपके नताइज को लोग तस्लीम कर रहे हैं जिस तरह आपने सिंध से स्विप किया है, तो जाहिर है कि अगर एमक्यूएम के नताइज को भी आपको हर हाल में जो है तस्लीम करना चाहिए ताकि जमहूरियत की गाड़ी जो है वो डीरेल ना हो, आगे हो। तो एक जानिब तो आप मुस्लिम लीग नून के नताइज तस्लीम कर रहे हैं और दूसरे लोगों के आज़ाद उम्मीदवारों के जो पीटीआई के उनके भी नताइज आप तस्लीम कर रहे हैं। लेकिन अगर तस्लीम नहीं कर रहे तो एमक्यूएम पाकिस्तान के नहीं कर रहे, अगर आप तस्लीम नहीं कर रहे तो एमक्यूएम पाकिस्तान को नहीं कर रहे। और एमक्यूएम पाकिस्तान के लिए आपने अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं, इंतहा पसंद करार दे दिया है। और जो एक उम्मीद की किरण थी कि अगर एमक्यूएम पाकिस्तान वफाक में मुस्लिम लीग नून के साथ हुकूमत में शामिल होती है तो जाहिर है वहाँ पीपल्स पार्टी भी होगी, लेकिन अब पीपल्स पार्टी नहीं होगी। और वो जो एक मसालती किरदार अदा करना था शहबाज शरीफ साहब को, तो उसके दरवाजे जाहिर बंद हो गई। ये उम्मीद जाहिर की जा रही थी कि अगर पीपल्स पार्टी मरकज़ में होगी तो इस तरह की सूरत हाल होगी कि एमक्यूएम पाकिस्तान जो है वो सिंध हुकूमत का भी जो है वो हिस्सा बन सकती है। कुछ वजारतें ये बिल्कुल ये कहा जाता है कि सिंध में नेचुरल अलायंस अगर है एमक्यूएम पाकिस्तान का तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून से इस्लामाबाद में इत्तेहाद करके अलायंस करके आप कराची हैदराबाद के लोगों के लिए कुछ हासिल नहीं कर सकते सवाए 2-3 वजारतों के या गवर्नरशिप के। और इन 2-3 वजारतों से या गवर्नरशिप से कराची हैदराबाद के मसाइल हल नहीं होने वाले।
اور جب جس آئینی ترمیم کی آپ بات کر رہے ہیں وہ آئینی ترمیم پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر نہیں ہو سکتی. مسلم لیگ نون کا آپ چاہے جتنا آپ ساتھ دے دیں، ان کے ساتھ آپ کھڑے ہو جائیں، لیکن مسلم لیگ نون آپ کو آئینی ترامیم کے حوالے سے کوئی سپورٹ نہیں کر سکتی. اس لیے کہ اس کے بعد اتنی جب وہ اپنی حکومت نہیں بنا سکتی تو وہ آئین سازی قانون سازی کیسے کر سکتی ہے. تو یہ بات اب یہ طے ہو گئی کہ ایم کیو ایم پاکستان کا جو ایک بڑا مطالبہ تھا کہ جی آئینی ترمیم جو ہے وہ ہم کروائیں گے، ایک بڑا ان کا مطالبہ تھا کہ ہم کچھ نہیں کریں گے، صرف بلدیاتی نظام کے حوالے سے اور جو اختیارات ہیں، جو وسائل ہے، اس کی نچلی سطح تک تقسیم کے حوالے سے جو ہے وہ ہم جو ہے آئینی ترمیم اور قانون سازی کرائیں گے. لیکن قانون سازی آپ کیسے؟ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم مل کے تو قانون سازی نہیں کر سکتے جب تک کہ پیپلز پارٹی نہ ہو. اور پیپلز پارٹی نے تو آپ کو ابھی سے ہری جھنڈی دکھا دی ہے، اس لیے کہ آپ پیپلز پارٹی کو پہلے ہری جھنڈی دکھا چکے تھے. تو بڑی مسلم لیگ نون کی حکومت بن جائے گی، مسلم لیگ نون کا کوئی بھی وزیر اعظم بن جائے گا. پیپلز پارٹی اس میں بظاہر تو شامل نہیں ہوگی لیکن شامل ہوگی. وہ اپنا صدر، چیئرمین سینٹ اور قومی اسمبلی کا اسپیکر لے آئیں گے اور اندرون خانہ تمام معاملات جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے چلتے رہیں گے. لیکن اس کا جو سب سے بڑا نقصان ہوگا سندھ میں، وہ ایم کیو ایم پاکستان کو ہوگا. اور ایم کیو ایم پاکستان نے ابھی تک اگر مسلم لیگ نون سے بھی اتحاد کیا ہے یا ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جو کراچی حیدرآباد کو جو بنیادی مسائل ہیں، جو روزگار کا مسئلہ ہے، کراچی حیدرآباد کے لوگوں کے جو حقوق کا مسئلہ ہے، اس حوالے سے ابھی تک کوئی ایسا معاہدہ مرتب نہیں ہوا، کوئی ایسے نکات سامنے نہیں آئے، کوئی اس طرح کی کوئی بات سامنے نہیں آئی کہ وہ مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت کے سامنے رکھ کے ان چیزوں کو حل کروائیں گے. لیکن مسئلہ وہی آئے گا کہ جب بات سندھ کی آئے گی، کراچی حیدرآباد کی آئے گی، تو یہ سندھ حکومت ہے اور سندھ حکومت ایم کیو ایم کو کوئی فیور دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور پیپلز پارٹی کے بغیر مسلم لیگ نون ایم کیو ایم پاکستان کو کوئی فیور دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوگی. تو یہ بڑی خراب، انتہائی جو ہے وہ گمبھیر صورتحال ہے. آئندہ کا جو سینوریو بن رہا ہے، ایک طرف تو بلاول صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم کشیدگی نہیں بڑھانا چاہتے، لیکن دوسری طرف انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کے خلاف مورچہ قائم کر کے، مورچہ لگا کے ایم کیو ایم پاکستان سے کشیدگی جو ہے وہ بڑھا دی ہے. ٹھیک ہے، ایم کیو ایم سندھ کے شہری علاقوں کی نمائندہ جماعت ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے دیہی علاقوں کی نمائندہ جماعت ہے. اگر آپ اس طرح کا ایک بیان دیں گے تو یہ پھر کشیدگی کم نہیں ہوگی بلکہ کشیدگی بڑھانے والی. ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں ہم کشیدگی بڑھانا نہیں چاہتے، وہ آپ مرکز کے حساب سے کہہ رہے ہیں. دوسری طرف سندھ میں آپ کے ہاتھ میں ہے ساری چیزیں، یہاں آپ خود اپنے بیان سے جو ہے وہ کشیدگی بڑھا رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ہم نے مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم کے امیدوار کو ووٹ دینے کا فیصلہ صرف اس لیے کیا ہے تاکہ جمہوریت کی گاڑی جو ہے وہ آگے بڑھے، چلتی رہے. اور اگر ہم سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر ملک جو ہے دوبارہ الیکشن کی طرف جائے گا، تو ملک دوبارہ الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس لیے ملک میں ایک جمہوری حکومت قائم کرنے کے لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم کو ووٹ بھی دیں گے لیکن ان کے ساتھ وزارتیں نہیں لیں گے، کیبنٹ میں شامل نہیں ہوں گے، آئینی عہدوں کے لیے جو ہے ہم الیکشن لڑیں گے. تو یہ ایک بڑی ظاہر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو بچا لیا ہے اس صورتحال سے جو چند ماہ بعد جب مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ لوگوں کے مسائل حل نہیں کر سکے گی، مہنگائی کم نہیں کر سکے گی، روزگار نہیں دے سکے گی، جو معاشی بحران کا جو شکار ہے، جو ڈیفالٹ ہونے والی جو صورتحال ہے وہ اگر نہیں صحیح کر سکے گی، اور مزید جو اس طرح کی جو ہے بجلی کے بل جو بڑھ رہے ہیں، گیس کے بل جو بڑھ رہے ہیں، لوڈ شیڈنگ بجلی کی بھی ہو رہی ہے، گیس کی بھی ہوئی ہے، اور بے پناہ مسائل ہے. تو مسلم لیگ نون ظاہر ہے کہ تنہا جو ہے وہ یہ کہہ چکی ہے مسلم لیگ نون کہ ملک کے جو گمبھیر مسائل ہے، بحران ہے، وہ مسلم لیگ نون تنہا حل نہیں کر سکتی. تو اب تو انہیں تنہا حل کرنے پڑیں گے. پیپلز پارٹی ان کو ووٹ دے کے وہ کہتے ہیں کہ وہ سمندر میں دھکا دے دے گی، ان کو ووٹ دے کے دھکا دے دی کہ اب آپ تیریں، اور خود ہی تیریں، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو بچائیں، اور جتنی جو الزامات ہوں گے، جتنی جو خامیاں آپ کی ہوں گی، جو برائیاں ہوں گی، اس کا سارا بوجھ بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون اٹھائے گی. اور پیپلز پارٹی نے اس سارے خرابیوں کے بوجھ سے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے. تو ناظرین، یہ ہماری آج کی گفتگو. اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، میری آپ سے یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی ایچ ڈی چینل کو سبسکرائب کر لیں
अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। इसके साथ ही आज की इस निश्चित से साबिर अली को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। थिंक टीवी HD को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।